جعفر آباد جمعیت علماء اسلام کے مرکزی رہنما و نظریاتی کونسل کے سابق چیئرمین مولانا محمد خان شیرانی نے جعفر آباد اور سبت پور میں ایم ایم اے الیکشن کمپینوں کا دورہ کیا، کارکنوں سے ملاقات بھی کی، الیکشن کے حوالے سے معلومات بھی کی۔ دورے کے بعد وہ ڈیرہ الائیار پہنچے۔ یا مثلا سیاسی جماعتیں جو کفر کے ساتھ اب ہو رہا ہے، مثلاً غلطی صاحب کے ساتھ یا تقریباً 20 جہاں کارکنوں نے شاندار استقبال کیا۔ اس موقع پر جے یو آئی جعفر آباد کے ضلعی امیر ڈاکٹر حفیظ الرحمان کو سچ رہائش گاہ ڈیرہ الائیار میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا بلوچستان میں ایم ایم اے کی حکومت ہوگی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیق جمالی، راز 24 نیوز، جعفر آباد۔